إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ المومن کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ مجھ سے مانگو اور مجھ سے دعا کرو، استجب لکم، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، جو لوگ مجھے میری عبادت کرنے سے کتراتے ہیں، مجھ سے مانگنے سے کتراتے ہیں، وہ ذلیل اور رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. اس آیت میں ایک تو اللہ تعالیٰ نے دعا کرنے کی تعلیم دی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھ سے مانگو اور مجھ سے دعا کرو. پھر ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے قبولیت کا وعدہ بھی فرمایا کہ جو بندے مجھ سے مانگیں گے اور صرف مجھ سے مانگیں گے، میں ان کی دعائیں قبول کروں گا. اور تیسری بات یہ بتائی کہ جو بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے یا اس سے مانگتے نہیں ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، وہ ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. حضرات، دعا دیکھیے ایک انسان کی ضرورت بھی ہے اور ضرورت کے ساتھ ایک افضل ترین عبادت بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ بندے بڑے پسند ہیں جو اس سے مانگتے ہیں، اس کے آگے دستے سوال دراز کرتے ہیں، اپنی ہر حاجت اسی کی دربار میں رکھتے ہیں، اور ان بندوں پر اللہ تعالیٰ کو بہت غصہ آتا ہے، اور وہ بندے اللہ کی نظروں میں ناپسندیدہ ہوتے ہیں جو اس سے مانگتے نہیں ہیں، اس سے پوچھتے نہیں ہیں، اور اس سے دعا کرتے نہیں ہیں. قرآن مجید کا مطالعہ ہمیں بتاتا ہے کہ قرآن مجید میں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کرنے کا حکم دیا اور دعا کرنے کی تعلیم دی، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر دعا کرنے کا سلیقہ بھی بتایا اور دعا کرنے کا قرینہ بھی سکھایا. اور تو اور، قرآن مجید میں کتنے مقامات پر اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر آپ کو بہت ساری دعائیں سکھائیں، دعا کے بہت سارے کلمات سکھائے، اور دعا کے بہت سارے صیغے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے.
چنانچہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادتی علم کی دعا سکھاتے ہوئے کہا، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اے پیغمبر زیادتی علم کی دعا کیجئے، کہیے کہ پروردگارہ میرے علم میں اضافہ فرما دے، میرے علم میں زیادتی فرما دے۔ ایک دوسرے مقام پہ سورہ بنی اسرائیل میں ہجرت کے پس منظر میں پیارے نبی کو یہ دعا سکھائی، وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا۔ اے پیغمبر یہ دعا پڑھتے رہیے، اے اللہ مجھے جہاں بھی داخل کر سچائی کے ساتھ داخل کر، اور جہاں سے بھی مجھے نکال سچائی کے ساتھ مجھے نکال، میرا داخل ہونا بھی باعث خیر و برکت ہو، میرا کہیں سے نکلنا بھی باعث خیر و برکت ہو۔ ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کی رحمت و مغفرت کو مانگنے کا سلیقہ سکھاتے ہوئے کہا، وَقُرْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ۔ اے پیغمبر یہ دعا پڑھتے رہیے کہ رب اغْفِرْ، پروردگارہ معاف کر دے، وَارْحَمْ، رحم فرما دے، وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ شیطانی وسوسوں سے پناہ مانگنے کی دعا پیارے نبی کو سکھائی گئی، اللہ نے سورۃ المومنون میں فرمایا، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ۔ اے پیغمبر یہ دعا پڑھتے رہیے کہ پروردگارہ شیطانوں کے وسوسوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اے اللہ شیطانوں کے میرے پاس حاضر ہونے سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں۔ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ۔ اس طرح کی بے شمار آیتیں ہیں جہاں رب العالمین نے پیارے نبی کو دعا سکھائی، دعا کے کلمات سکھائے، دعا کے صیغے بتائے، دعا کا سلیقہ اور دعا کا قرینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا۔ یہی وجہ ہے آپ کی حیات طیبہ کو ہم پڑھتے ہیں، آپ کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں، تو ہمیں معلوم ہوتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بکثرت اللہ سے مانگا کرتے تھے، بکثرت اللہ سے دعا کیا کرتے تھے۔ آپ اٹھتے تو دعا کرتے، بیٹھتے تو دعا کرتے، داخل ہوتے تو دعا کرتے، نکلتے تو دعا کرتے، کھاتے تو دعا کرتے، پیتے تو دعا کرتے، سوتے تو دعا کرتے، جاگتے تو دعا کرتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے شب و روز اور آپ کے لیل و نہار دعاؤں میں گزرا کرتے تھے۔ کتاب و سنت میں آپ دیکھیں گے زندگی میں جب بھی مشکل اوقات آئے، مشکل گھڑیاں آئیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری عاجزی سے، پوری انکساری سے، گریوزاری سے رب العالمین سے مناجات کرتے ہوئے رب العالمین سے مانگا کرتے۔ کل صبح جنگ بدر ہونے والی ہے، صورتحال یہ ہے کہ مسلمان 313 سے 319 کی تعداد میں ہیں، غیر مسلم جو کافر دشمن آئے ہوئے تھے 1000 کی تعداد میں ہیں، اور 313 قلت تعداد کے باوجود، قلت تعداد کے ساتھ ساتھ ہتھیار کی کمی ہے، اور وہ 1000 کثرت تعداد کے ساتھ ساتھ پوری طرح سے ہتھیار سے لیس ہیں، مسلح ہیں۔ آج کی رات جنگ سے پہلے کی رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں گزری، مناجات میں گزری۔ آپ قبلہ روح ہو چکے، قبلہ روح ہو کر آپ نے اپنے ہاتھ اٹھا دیے اور اللہ سے دعا کر رہے تھے، اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ فلن تعبد فی الارض۔ اے اللہ یہ مٹھی بھر جماعت، یہ مٹھی بھر جماعت جو اس وقت میرے ساتھ ہے، اگر کل کی صبح یہ جنگ میں اگر ہلاک ہو گئی، اے اللہ آج کے بعد اس زمین پہ تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا، لہٰذا اس مٹھی بھر جماعت کی مدد فرما دے، تائید فرما دے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سحر ہوا، آپ پہ جادو ہوا، جادو کا اثر بحیثیت محمد الرسول اللہ آپ پہ نہیں ہوا، بحیثیت محمد ابن عبداللہ آپ پر ہوا۔ جادو کی وجہ سے دین کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی جائز کو ناجائز نہیں کہا، یا وحی الہی کو پہنچانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی کمی نہ ہوئی۔ ہاں جادو کا اثر یہ ہوا، دنیاوی معاملات میں آپ بھول جاتے تھے، ازدواجی تعلقات کے حوالے سے کچھ اثر آپ محسوس کرتے تھے، آپ نے خود محسوس کیا کہ آپ کا مزاج کچھ بدلا ہوا ہے، آپ کی طبیعت کچھ بدلی ہوئی ہے، آپ نے محسوس کیا کہ واقعتاً اندرونی کوئی پریشانی ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، وہ میری باری تھی، میرے گھر میں تھے پیارے نبی، کہ فرماتی ہیں دیکھا میں نے، دع اللہ عز وجل ودعا،
ذا اللہ عز و جل و دعا. آپ نے دیکھا کہ آپ کے مزاج میں کچھ تبدیلی ہے, کچھ فرق ہے. اس رات آپ نے بڑی لمبی طویل دعا کی, بڑی لمبی دعا کی, بڑی لمبی دعا کی. اور ادھر دعا ہوئی, آسمان سے فرشتے آئے, آسمان سے فرشتے آئے. فرشتوں نے آپس میں گفتگو کی, پیارے نبی سن رہے تھے. فرشتوں نے, ایک فرشتے نے کہا کیا ہوا ہے انہیں, دوسرے فرشتے نے کہا مطبوب یعنی مسحور جادو ہوا ہے. پہلے فرشتے نے سوال کیا کس نے جادو کیا ہے, دوسرے فرشتے نے جواب دیا لبید بن عاصم یہودی نے جادو کیا ہے. پہلے فرشتے نے سوال کیا جادو کر کے کہاں ڈالا ہے, دوسرے فرشتے نے جواب دیا زروان نامی بئر زروان, زروان کے کنویں میں ڈالا ہے. اور اسی وقت سورۃ الفلق نازل ہوئی, سورۃ الناس نازل ہوئی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس طویل دعا کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ عائشہ دیکھو, میں نے میری جو مشکل تھی اللہ کے سامنے رکھی, اللہ سے میں نے مناجات کی اور رب العالمین نے میرے مسئلے کا حل مجھے بتا دیا, سورۃ الفلق اور سورۃ الناس نازل کر دی. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایسی دسیوں مثالیں ملتی ہیں, کوئی بھی مشکل گھڑی آئی فوراً دعا کی طرف لپکے. دعا کو آپ نے زندگی کے ہر مسئلے کے حل کے طور پہ دیکھا, دعا کو آپ نے زندگی کے ہر مسئلے کے حل کے طور پہ امت کے سامنے پیش کیا. کتب احادیث کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں, اللہ اکبر, بڑی پیاری پیاری دعائیں, بڑی جامع دعائیں, بڑی معنی خیز دعائیں. دیکھو زندگی میں جتنے مسائل, جتنی الجھنیں, جتنی پریشانیاں انسان کی ہوتی ہیں, پیارے نبی نے ان دعاؤں میں دنیا اور آخرت کی ان تمام الجھنوں اور مسائل کو پیش کیا اور ان کا حل بھی پیش کیا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں کرتے تھے, آپ کی دعاؤں کی خصوصیت ہوتی تھی, آپ کی دعائیں بڑی جامع دعائیں ہوتی تھیں. آپ گھنٹے گھنٹے لمبی لمبی دعائیں کرنا آپ کا معمول نہ تھا, مختصر دعا کرتے تھے مگر جامع دعا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت انس فرماتے ہیں, بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, کان اکثر دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. حضرت انس فرماتے ہیں پیارے نبی جو سب سے زیادہ جو دعا زندگی میں کرتے تھے, جو دعا آپ نے زندگی میں سب سے زیادہ مانگی ہے وہ یہی کہ ربنا آتنا فی دنیا حسن, اے اللہ دنیا میں بھی اچھائی عطا کر, دنیا میں بھی بھلائی عطا کر, وفی الآخرت حسنہ آخرت میں بھی اچھائی عطا کر, وقنا عذاب النار اور عذاب نار سے, عذاب جہنم سے ہمیں بچا لے. پیارے نبی فرماتے تھے جس نے یہ دعا کر لی اس نے دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی مانگ لی. ایک صحابی کے پاس گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھا حالت غیر ہے, دبلے ہو گئے ہیں, نحیف اور لاغر ہو گئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس نازک حالت کو دیکھ کے پوچھا تم اللہ سے کوئی دعا کرتے رہے ہو کیا؟ صحابی نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی ایک دعا کرتا تھا. کہا کیا کرتے تھے؟ صحابی نے کہا میں نے اللہ سے یہ کہی, یہ بات بار بار دعا میں کہی ہے اور بار بار دعا میں مانگی ہے کہ اے اللہ اگر آخرت میں تو مجھے سزا دینے والا ہے وہ سزا آخرت میں مت دے, ابھی دنیا میں دے دے. پیارے نبی نے کہا یہی دعا ہے جس نے تمہارا یہ حال کر رکھا ہے, یہ کیوں کہتے ہو کہ آخرت میں سزا مت دے مگر دنیا میں دے دے, یہ کیوں نہیں کہتے کہ آخرت میں بھی سزا نہ دے دنیا میں بھی سزا نہ دے؟ آپ نے اس وقت یہ دعا سکھائی, کہا کہ اب باقی زندگی یہ دعا پڑھتے رہو, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی خصوصیت یہ ہے, آپ نے دعا میں ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ دعا میں دنیا بھی مانگو آخرت بھی مانگو, دعا میں دین بھی مانگو آخر دنیا بھی مانگو, دونوں چیزیں مانگنے کی تعلیم دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور چنانچہ آپ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو دیکھتے ہیں یہ حسین امتزاج نظر آتا ہے, آپ اپنے رب سے دنیا بھی مانگتے ہیں اور اپنے رب سے اپنی آخرت بھی مانگتے ہیں, آپ اپنا دین بھی مانگتے ہیں, آپ اپنی دنیا بھی مانگتے ہیں. بڑی پیاری دعا بعض روایتوں میں آئی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے, اللہم اصلح لی دینی
الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. كيا پياري دعا ہے, ایک ایک جملے پہ غور کرو. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري. اے اللہ میرے دین کی حفاظت فرما, میرے دین کو میرے لیے درست کر دے جس پر کہ میری نجات کا دار و مدار ہے. وَأَصْلِحْ لِي دُنْيَايَ الَّتِي فِيهَا مَعَاشِي, اے اللہ میری دنیا کی حفاظت کر, میری دنیا بھی بنا دے جس پر میرے گزر بسر اور میری معیشت کا دار و مدار ہے. وَأَصْلِحْ لِي آخِرَتِي الَّتِي إِلَيْهَا مَعَادِي, میری آخرت کو بنا دے, میری آخرت کو سوار دے جہاں کہ مجھے ایک دن لوٹ کر جانا ہے. وَاجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لِي فِي كُلِّ خَيْرٍ, اے اللہ زندگی کا ہر آنے والا دن میرے لیے خیر کا پیغام لے کر آئے, بھلائی کا پیغام لے کر آئے. میری زندگی جیسے جیسے بڑھ رہی ہے میری زندگی میں خیر کا اضافہ ہو, بھلائی کا اضافہ ہو, نیکیوں کا اضافہ ہو, اچھائیوں کا اضافہ ہو. والموت راحت لی من کل شر, اور موت کو میرے لیے ہر شر سے نجات کا ذریعہ بنا دے. کتنی پیاری دعا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعض جلیل القدر صحابہ کو جن سے آپ کو بڑا لگاؤ ہوتا اور جن صحابہ کے اندر آپ علم کا شوق دیتے, عبادت کا شوق دیکھتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بعض مخصوص دعاؤں کی تلقین کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ نے اپنے جلیل القدر صحابی معاذ بن جبل سے فرمایا, یا معاذ انی احبک, کہا کہ اے معاذ دیکھو مجھے تم سے بے انتہا محبت ہے. پیارے نبی کو اپنے ہر صحابی سے محبت تھی, لیکن بعض صحابہ ایسے تھے جنہیں آپ نے ان کے اخلاق کی وجہ سے, ان کے علم کی وجہ سے, ان کے جذب عمل کی وجہ سے بہت چاہا, اپنے دل میں جگہ دی. انہیں میں ایک معاذ بن جبل بھی تھے. آپ نے معاذ بن جبل سے فرمایا, یا معاذ انی احبک, معاذ دیکھو تم سے مجھے بے انتہا محبت ہے. لہذا ایک دعا میں تمہیں سکھاتا ہوں اس محبت کی بنا, ہر نماز کے بعد, فرض نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا نہ بھولو. رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, پروردگارہ تیرا ذکر کرنا ہے, تیرے ذکر کرنے کے سلسلے میں تو ہی میری مدد فرما. تیری شکر گزاری کرنی ہے, تیری شکر گزاری کرنے کے سلسلے میں تو ہی میری مدد فرما. وہ حسن عبادتک, تیری اچھی سے اچھی عبادت مجھے کرنی ہے, اس سلسلے میں تو ہی میری مدد فرما. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں, میں نے پیارے نبی سے آئی ہوئی دعاؤں میں غور کیا تو میں نے اس سے جامع دعا کوئی نہیں دیکھی, اس سے معنی خیز دعا کوئی نہیں دیکھی کہ اللہ کا بندہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے اللہ ہی سے مدد کا طالب ہو, اللہ کی شکر گزاری کے لیے اللہ ہی سے مدد کا طالب ہو, اللہ کا ذکر کرنے کے لیے اللہ ہی سے مدد کا طالب ہو. اس سے زیادہ جامع میں نے کوئی اور دعا نہیں دیکھی. حضرات ہماری اور آپ کی زندگی جب جو بدمزہ ہوتی ہے, ہماری اور آپ کی زندگی کو جو چیزیں بدمزہ کرتی ہیں, وہ ہیں رنج, وہ ہیں غم, وہ ہیں ٹینشن, وہ ہے قرض کا بوجھ, وہ ہے لوگوں کا پیچھا, وہ ہے لوگوں کا تسلط. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعاؤں میں زندگی کی ان الجھنوں کو پیش کیا, اور دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. آپ کی زندگی میں رنج و غم نہ تھے, تھے وہ الگ انداز کے تھے. ہماری اور آپ کی زندگی میں جو دنیاوی الجھنے, دنیا کو لے کر جو رنج غم ٹینشن ہوتے تھے, وہ آپ کی زندگی میں نہ تھے. پر آپ اسوہ تھے امت کے لیے, آپ نے اپنی امت کو طریقہ سکھانے کے لیے, مانگنے کا سلیقہ سکھانے کے لیے آپ نے بڑی پیاری دعا پڑھی, اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن, اللہم من اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل والبخل وضلع الدین وقہر الرجال وفی روایہ وغلبت الرجال. اے اللہ ہر رنج و غم سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, ہر ٹینشن سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, مستقبل کے اندیشوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں, عاجزی اور بے بسی سے تیری پناہ چاہتا ہوں, کاہلی اور سستی سے تیری پناہ چاہتا ہوں, بخیلی سے تیری پناہ چاہتا ہوں, بزدلی سے تیری پناہ چاہتا ہوں.
قرض کے بوجھ سے تیری پناہ چاہتا ہوں، لوگوں کے تسلط سے، لوگوں کے غلبے سے، لوگوں کی زبردستی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ دیکھو کتنی بڑی باتیں ہیں، یہ سب ہماری زندگی کے مسائل ہیں جو دعا کے ایک ایک لفظ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمائے۔ زندگی میں مصیبتیں آتی ہیں، چھوٹی بڑی مصیبتیں، چھوٹے بڑے ٹینشن ہر شخص کی زندگی میں آتے ہیں، لیکن کبھی کبھار بعض مصیبتیں ایسی آتی ہیں جو انسان کو تھکا کے رکھ دیتی ہیں، بعض مصیبتیں ایسی آتی ہیں جو انسان کو پوری طرح سے بے بس کر کے رکھ دیتی ہیں، اور انسان کے لیے اس کا دکھ درد اور اس کی تکلیف اس وقت بڑھ جاتی ہے جب پہلے ہی سے وہ مصیبتوں میں مبتلا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس کا دشمن اس پہ ہنس رہا ہے۔ ہم مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، مصیبتوں میں مبتلا ہے، مصیبتوں کی مار اور مصیبتوں کی دکھ خود ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے، تو ہمارا دکھ اس وقت ڈبل ہو جاتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا دشمن ہم پہ ہنس رہا ہے۔ کوئی انسان نہیں چاہتا کہ اس کی زندگی میں ایسے حالات آئیں کہ اس کا دشمن اسے دیکھ کر ہنسے۔ پیارے نبی نے اس مضمون کو دعا میں کتنے خوبصورت طریقے سے پیش کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء، اے اللہ تھکا دینے والی مصیبت سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، تھکا دینے والی مصیبت سے میں پناہ چاہتا ہوں، ودرک الشقاء بدبختی کی انتہا سے تیری پناہ چاہتا ہوں، وسوء القضاء تقدیر کی المناک فیصلوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، وشماتۃ الاعداء، اے اللہ میری زندگی میں میرے دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دے، اللہ اکبر، میرے دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دے، میری زندگی میں کوئی ایسا منظر نہ دکھا، مجھ پہ ایسے حالات مت لا، مجھ پہ ایسے رنج و غم نہ لا کہ میرا دشمن دیکھ کر ہنسے۔ کتنی پیاری دعائیں ہیں زندگی میں حضرات، مصیبتیں جن شکلوں میں آتی ہیں، جن صورتوں میں آتی ہیں، ان میں بیماری بہت بڑی چیز ہے، بہت سارے انسان بیماری، چھوٹی بڑی بیماریوں کو لے کر بہت پریشان ہو جاتے ہیں، اور خصوصاً بڑی بڑی بیماریوں کا اندیشہ جب لاحق ہوتا ہے، زندگی کی ہزار لذتیں ہمارے سامنے ہو، لذت کے ہزار سامان رکھتے ہوئے بھی زندگی بے لذت ہو جاتی ہے جب انسان کو لگتا ہے وہ کسی بڑی بیماری کے زد پہ آ چکا ہے یا آنے والا ہے، امراض کے اندیشے ہوتے ہیں، تو بیماریاں زندگی کو بے مزہ کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اسی لیے پیارے نبی نے پیشگی طور پر بیماریوں سے حفاظت اور تحفظ کی دعائیں سکھائی، صلوات اللہ وسلام علیہ، آپ کہتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من البرص والجذام والجنون ومن سیء الاسقام، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں، برس کی بیماری سے مجھے بچا لے، مجھے پاگلپن سے بچا لے، اور کوڑ کے مرض سے مجھے بچا لے، اور بڑی سے بڑی اور بری سے بری بیماریوں سے مجھے بچا لے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی کہ اللہ سے بنا مانگو، ہاں اگر بیماری آ جاتی ہے، زندگی آزمائش کا نام ہے، امتحانات کا نام ہے، پہلے تو دعا کرو کہ بیماری نہ آنے پائے، ہاں اگر آ جاتی ہے تو تقدیر کا فیصلہ سمجھ کے خوشی خوشی اسے گوارا کرو۔ حضرات ہمیں اور آپ کو زندگی میں بے شمار نعمتیں ملی ہوئی ہیں، بے شمار خوشیاں ملتی ہیں، عافیت ملی ہوئی ہے، تندرستی ملی ہوئی ہے، اور جب ہم نعمتوں میں ہوتے ہیں ہمیں ایک بات کو سوچ کر فکر مند ہونا چاہیے، کہیں یہ نعمت چھن نہ جائے، کہیں یہ خوشیاں ختم نہ ہو جائیں، کہیں یہ عافیت کی دولت چھن نہ جائے، کہیں یہ تندرستی رخصت نہ ہو جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس احساس کے ساتھ بھی آپ نے ایک بڑی پیاری دعا حدیثوں میں آئی ہے، آپ ایک دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءۃ نقمتک وجمیع سخطک، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں تیری نعمتوں کے ختم ہونے سے، تیری عافیت کے رخصت ہونے سے پناہ چاہتا ہوں، وفجاءت نقمتک تیرا عذاب اچانک آ جائے، تیری پکڑ میری زندگی میں اچانک آ جائے، اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں، وجمیع سخطک، اے اللہ تیری ہر قسم کی ناراضگی سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ کتنی پیاری دعائیں ہیں جو ہم سے ہماری نعمتوں کی حفاظت کرواتی ہیں، جو ہماری خوشیوں کی حفاظت کرواتی ہے، جو ہماری نعمتیں عافیت کی حفاظت کرواتی ہے، جو ہماری نعمتیں تندرستی کی حفاظت کرواتی ہے۔ حضرات ہمارے ایک مومن کے سامنے جو چیلنجز ہوتے ہیں زندگی میں، اس میں سے ایک بہت بڑا چیلنج ہے دین پر ثابت قدمی کا۔
وقتی طور پہ دیندار بن جانا، وقتی جوش کو لے کر مسجد کو آ جانا، وقتی طور پہ نمازی بن جانا، اور پھر نماز کو ایسے فراموش کر دینا مہینوں گزر جائیں مسجد یاد نہ آئے، وقتی جوش کے تحت دین کو اپنانا اور پھر جوش کیا ختم ہوا کہ دین کو نظر انداز کر دینا، لوگ نعوذ باللہ نمازی تھے بے نمازی ہو جاتے ہیں، سچ بولنے والے تھے جھوٹ بولنے لگتے ہیں، جب چہرے پہ داڑھی آئی داڑھی بعد میں کاٹ لی، داڑھی مونڈ لی بعد میں، کیسے کیسے، اور ایسے لوگ بھی معاشرے میں دیکھنے کو ملتے ہیں جو نعوذ باللہ دنیا کی خاطر جو کبھی دیندار تھے وہ دنیا کی اور دنیاوی مفادات کی خاطر دین و عقیدے کا سودا کر کے مرتد بھی ہو جاتے ہیں۔ ایسے ماحول میں دین پہ ثابت قدمی بہت بڑا چیلنج ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین پر ثابت قدمی کے حوالے سے بھی اللہ رب العالمین سے دعا کرتے تھے، اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعت، اے وہ ذات جو دلوں کو پھیرنے والی، میرے دل کو تیرے دین کی طرف پھیر دے، میرے دل کو ہمیشہ تیرے دین پہ ثابت رکھ۔ حضرات، اچھے اخلاق، اچھے کردار، اچھا کیریکٹر، یہ ہر مومن سے زندگی میں مطلوب ہے۔ اور یاد رکھیے، اچھے اخلاق کو اپنانا، برے اخلاق سے بچنا، اچھی عادتوں کو زندگی میں نہ لینا، بری عادتوں سے پرہیز کرنا، جب تک توفیق الہی شامل حال نہ ہو، اللہ کی نصرت اور اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو، اس وقت تک ہم یہ اچھے اخلاق، اعلی اخلاق اپنی زندگی میں پیدا نہیں کر سکتے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے بھی ہمیں بڑی پیاری دعائیں سکھائی ہیں۔ آپ اللہ سے مانگتے ہوئے کہتے تھے، اللہم اہدنی لأحسن الاخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها الا انت وصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت، اے اللہ مجھے اچھے اخلاق کو اپنانے کی توفیق دے دے، اس لیے کہ اچھے اخلاق کو اپنانے کی توفیق تو ہی دے سکتا ہے، اور برے اخلاق کو مجھ سے پھیر دے، اس لیے کہ برے اخلاق کو مجھ سے تو ہی پھیر سکتا ہے۔ ترمذی کی ایک روایت میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا، خواب میں آپ کے پاس اللہ نے وحی فرمائی، رب العالمین نے خود آپ کو ایک بڑی پیاری دعا سکھائی، کہا کہ محمد یہ دعا پڑھتے رہو، اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربني إلى حبك، کہا کہ اللهم إني أسألك فعل الخيرات، اے اللہ میں تجھ سے بھلائیوں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، وترک المنکرات برائیوں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، اور وحب المساکین، اور اے اللہ میں تجھ سے غریبوں کی محبت مانگتا ہوں، معاشرے کے غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں کی محبت میرے دل میں ڈال دے، اللہم انی اسألک حبک، اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں، میرے دل میں تیری محبت ڈال دے، وحب من یحبک، اور تیرے وہ بندے جو تجھ سے محبت کرنے والے ہیں، تیرے ان سارے بندوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے، وحب کل عمل یقربنی الی حبک، اور ہر وہ عمل جو تجھ سے مجھے قریب کرنے والا ہو، نزدیک کرنے والا ہو، اس عمل کی محبت میرے دل میں ڈال دے۔ کیسی دعائیں ہیں، کیسی جامع دعائیں ہیں، اور کیسی پیاری دعائیں ہیں۔ حضرات، ہماری زندگی اور آخرت کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہماری معصیتیں ہیں، ہمارے گناہ ہیں، شب و روز ہم سے گناہ ہوتے ہیں، ہر عضو کا ایک ایک گناہ ہے، زبان جھوٹ بولتی ہے، آنکھیں خیانت کرتی ہیں، ہاتھ ظلم کرتے ہیں، قدم غلط منزل کی طرف بڑھ کے جاتے ہیں، دل نفاق کو جگہ دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اعضاء و جوارح میں کی پاکی صفائی کے لیے، ان گناہوں سے بچنے کے لیے اعضاء و جوارح کا نام لے کر ہمیں دعا سکھائیے۔ آپ ایک بڑی پیاری دعا پڑھتے تھے، اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الریاء ولسانی من الكذب وعینی من الخیانہ فإنک تعلم خائنة العیون وما تخفی الصدور، اے اللہ میرے دل کو نفاق کی بیماری سے پاک کر دے، اور میری زبان کو جھوٹ کے مرض سے پاک کر دے، میری آنکھ کو خیانت سے پاک کر دے، فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، اس لیے کہ تو آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے، اور دل جن باتوں کو چھپائے ہوئے رہتے ہیں ان باتوں کو بھی جانتا ہے۔ اور جب گناہ ہو جاتے ہیں،
جب گناہ ہو جاتے ہیں تو گناہوں سے معافی اور استغفار کے حوالے سے اور بہت سارے صیغے اور بہت ساری دعائیں پیارے نبی نے اس حوالے سے سکھائیں. ایک جامع دعا کتب حدیث میں آئی ہے, آپ دعا کرتے ہوئے کہتے تھے, اللہم اغفر لی جدی و حزلی وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي, اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به مني, انت المقدم وانت المؤخر, لا اله الا انت. اے اللہ میرے ان گناہوں کو معاف کر دے جو میں نے سنجیدگی کے ساتھ کیے ہیں, ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جو میں نے مذاق میں کیے ہیں, میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جو میں نے جان بوجھ کر کیے ہیں, ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جو انجانے میں کیے ہیں. وَكُلُّ ذَلِكَ عِنْدِي, اور میں اقرار کرتا ہوں یہ سارے کے سارے گناہ میرے پاس موجود ہیں. اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت, اے اللہ میری زندگی کے گزرے ہوئے گناہوں کو بھی معاف کر دے, اب کے گناہوں کو بھی معاف کر دے. وما اسررت وما اعلنت, جن گناہوں کو میں نے لوگوں کی نظروں سے بچ کر تنہائیوں میں کیا ہے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے, اور جن گناہوں کو میں نے لوگوں کی نظروں کے سامنے کیا ہے ان کو بھی معاف کر دے. وما انت اعلم به مني, میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے, گناہ کر کے میں خود بھول چکا ہوں پر وہ تجھے یاد ہے, میں کر کے بھول چکا ہوں وہ گناہ تجھے یاد ہے, میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے. انت المقدم انت المؤخر, اگلے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کرنے والا تو ہی ہے. حضرات دعائیں بے شمار ہیں, آج ہمارے خطبے کا موضوع ہی تھا پیارے نبی کی پیاری دعائیں, دعائیں بے شمار ہیں, لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی جامع دعائیں بھی بتائی ہیں کہ اگر آپ وہ ایک دعا کر لیتے ہیں اب تک ہم نے خطبے میں جتنی دعائیں بولی ہیں ساری دعائیں اس میں آ جائیں گی. حضرت ابو امامہ البائلی فرماتے ہیں, ایک مرتبہ پیارے نبی کی مجلس میں ہم سب شریک تھے, پیارے نبی نے بہت ساری دعائیں ذکر کی, بہت ساری دعائیں بتائی, ہم نے کہا کہ اللہ کے نبی اتنی ساری دعائیں آپ نے ابھی بتائی ہیں, بہت مشکل ہے ان کو یاد رکھنا, کوئی جامع دعا سکھا دیجئے. پیارے نبی نے کہا یہ دعا پڑھ لو, یہ دعا یاد رکھ لو, ہر خیر تمہیں حاصل ہو جائے گا. کہا کیا ہے وہ دعا, اللہم انی اسألوک من خیر ما سألک منہ نبیوک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا اسْتَعَاذَ مِنْهُ نَبِيُّكَ مُحَمَّدٌ صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی پیاری دعا, اے اللہ میں تجھ سے ہر وہ بھلائی مانگتا ہوں جو تیرے نبی نے تجھ سے مانگی ہے, جو بھلائی بھی تیرے نبی نے تجھ سے مانگی ہے میں وہ ساری بھلائیاں مانگتا ہوں, اور اے اللہ جس جس چیز کے شر سے تیرے نبی نے تجھ سے پناہ مانگی ہے ہر اس چیز کے شر سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. پیارے نبی نے کہا یہ دعا پڑھ لو, یہ ایسی دعا ہے جو آپ کو دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی, گویا یوں کہیے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار, میں جو مضامین ہیں وہی مضمون اس دعا کے اندر بھی پایا جاتا. حضرات کہنا یہ ہے, یہ دعائیں ہم نے آپ کو سنائیں بتائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ نے دیکھا ان دعاؤں میں توحید ہی توحید ہے, ان دعاؤں میں عاجزی ہے, ان دعاؤں میں انکساری ہے, ان دعاؤں میں گریہ وزاری ہے, ان دعاؤں میں جذبہ بندگی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس انکساری کے ساتھ رب العالمین سے مانگ رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے, پہلی کوشش تو یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے ہم یہ دعائیں حفظ کریں باقاعدہ, اور یاد رکھو کہ محنت کرنے سے کوئی چیز مشکل نہیں ہے, کوشش کرو, خود یاد کرو, اپنے بچوں کو بچپن سے یہ دعائیں یاد دلاؤ. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ ساری دعائیں یاد کرو, جس قدر یاد کر سکتے ہو یاد کرو, خوش نصیب ہے وہ انسان, سعادت مند ہے وہ انسان جس کو یہ ساری دعائیں یاد ہو جائیں, جو جس قدر دعائیں یاد کر سکتے ہیں یاد کرے سب سے پہلی بات. اور اگر یاد کرنے میں دشواری ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے مرحلے میں تو کوئی دشواری نہیں ہونی چاہیے, یہ سب دعائیں ضروری نہیں کہ آپ یاد کر کے ہی پڑھیں, شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے دیکھ کر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. حسن المسلم دعاؤں کی کیسی جامع کتاب اللہ کا بندہ لکھ گیا ہے, حسن المسلم, ہاں ان جیسی جو صحیح دعاؤں کے مجموعے پر مشتمل کتابیں ہیں, ان دعاؤں کی کتابوں کو ہمیشہ اپنے جیب میں رکھیے اور دیکھ کے پڑھتے رہیے, دیکھ کے پڑھیے دعائیں, وہ ساری چیزیں آپ کو حاصل ہوگی, اور جب آپ دیکھ کے پڑھتے رہیں گے پڑھتے پڑھتے خود بخود یاد ہو جائیں گی,
اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے لیے دیکھ کر پڑھنا بھی دشوار ہے تو جو دعاؤں کے مضامین اور معنی اور مفاہیم ابھی ہم نے آپ کو بتائے ان کی روشنی میں آپ کو یہ تو سمجھ میں آیا ہوگا کہ اللہ سے کیا کیا مانگنا چاہیے اور کن کن چیزوں سے پناہ مانگنی چاہیے. کم از کم اپنی لینگویج میں, اپنی زبان میں, جو زبان آپ بولتے ہیں, رب العالمین ساری زبانیں اللہ ہی کی ہیں اور ساری زبانوں میں مانگنے والے بندوں کی دعائیں وہ سنتا ہے. اپنی زبان میں, اپنی لینگویج میں صحیح اللہ رب العالمین سے مانگا کرو. یقین کرو میرے بھائی, دعا کرنے میں ہم بڑے مقصر ہیں, دعا کرنے میں ہم بڑی کوتاہی کرتے ہیں, ہم رب سے مانگتے نہیں ہیں. اور حدیث رسول کہتی ہے, من لم يسأل اللہ تعالی يغضب علیہ, جو بندہ اللہ سے مانگتا نہیں اس بندے پر اللہ کو غصہ آتا ہے. اپنے رب سے مانگو, ضرورت پوری ہو نہ ہو اتنا تو ہوگا کہ مانگنے سے عبادت ہو گئی, مانگنے سے عبادت ہو گئی. اگر ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو فبیہا و نعمت. اور اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے, استجب لکم, جو مانگیں گے میں ان کی مرادیں پوری کروں گا اور ان کی دعائیں قبول کروں گا. دعا ہے رب العالمین سے, رب العالمین کہنے والے کو, سننے والوں کو زندگی میں ہر قدم اس سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو دعا کرنے کے آداب, دعا کرنے کا قرینہ سلیقہ سکھائے. رب العالمین زندگی کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے میں غیر اللہ سے بے نیاز ہو کر ایک اللہ کے دربار میں ہمیں اپنی زمین جھکانے کی, اس کی چوکھٹ پہ اپنی زمین رگڑنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.